أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور اے میرے پروردگار میرے گناہ معاف کر دے اور میری توبہ قبول فرما بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا ہے توبہ قبول کرنے والا اور بخشنے والا ہے توبہ قبول کرنے والا اور بخشنے والا ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.